وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال من كان مستنا فليستنى بمن قد مات فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا أفضل هذه الأمة أبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا اختارهم الله لصحبة نبيه ولإقامة دينه فأعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم على أثرهم وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم وسيرهم فإنهم كانوا على الهدى المستقيم رواه رزين. حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص کسی کے طریقے کی پیروی کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ ان لوگوں کی پیروی کرے، ان لوگوں کی راہ اختیار کرے جو انتقال کر گئے ہیں، اس لیے کہ زندہ آدمی دین میں فتنوں سے محفوظ نہیں ہوتا، اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں جو اس امت کے بہترین لوگ تھے، دلوں کے اعتبار سے انتہائی درجے کے نیک، علم کے اعتبار سے بے حد کامل، بہت کم تکلف کرنے والے. ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی صحبت اور اپنے دین کو قائم کرنے کے لیے منتخب فرمایا تھا. تم ان کی بزرگی کو جانو، پہچانو، اور ان کے نقش قدم کی پیروی کرو، اور جہاں تک ہو سکے ان کے آداب و اخلاق کو اپناتے رہو، اس لیے کہ وہی لوگ ہدایت کے سیدھے راستے پر ہیں. من کان مستنن استنا یستن، نون کی تشدید کے ساتھ، اقتدا یقتدی اقتدا، جیسے میں نے ترجمہ کیا پیروی کرنا چاہے، مستنن مقتدین کے معنی ہو. فلیستن بمن قد مات، تو ان لوگوں کی اقتدا کرنی چاہیے جو اسلام، عمل اور علم اور عمل پر دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، جن کے حال اور کمال کا علم یقینی طور پر معلوم ہے. علامہ طیبی فرماتے ہیں یہ کلام شرط و جزا کے طور پر کہا گیا، جس سے اس بات پر تنبیہ ہے کہ راہ راست کو کتاب و سنت کے ذریعے تحری اور استنباط کر کے معلوم کرنا چاہیے. اگر استنباط کی اور اجتہاد کی صلاحیت نہ ہو تو پھر ایسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی اقتداء کرنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ کرام نجوم ہدایت، ابن مسعود رضی اللہ عنہ قرون صحابہ و تابعین کے بعد آئندہ زمانے کے لوگوں کو وصیت اور نصیحت فرما رہے ہیں کہ آثار صحابہ کا اتباع کیا کرو، ان کی سیر و اخلاق کو اپناؤ، مگر یہاں آپ دیکھ رہے ہیں حدیث پاک میں فَلْيَسْتَنَّ بِمَنْ قَدْ مَاتْ، اموات کی تخصیص فرمائیں، اس لیے کہ جو صحابہ انتقال کر چکے ہیں
ان کی دین اسلام پر استقامت اور استدامت یقینی طور پر اس معلوم ہے، بخلاف ان کے جو بقید حیات ہیں ان کے سلسلے میں اس طرح کا یقین حاصل نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اعتبار خاتمے کا ہوتا ہے، اور یہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی اپنی ذات پر کمال خشیت اور خوف کی وجہ سے انکساری اور تواضع تھی، ورنہ تو حضرت ابن مسعود وہ صحابی ہیں کہ جن کی حیاً اور میتاً اقتداء کرنی چاہیے۔ ان کے بارے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، رضیت لامتی ما رضی لہم، یعنی میں اپنی امت کے لیے وہی پسند کرتا ہوں جس کو ابن مسعود پسند کرتے ہیں۔ آن حضرت نے ابن مسعود کے لیے جنت کی شہادت دی، آپ کا خلفائے اربعہ کے بعد آپ جو ہے افقہ الصحابہ تھے، تمام صحابہ میں سب سے زیادہ جو ہے آپ فقیہ تھے، اسی وجہ سے ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ابن عباس کے تشہد کے بجائے ابن مسعود کا تشہد اختیار فرمایا، جسے ہم اپنی نمازوں میں پڑھتے ہیں۔ اس کی تائید اگلے جملے سے بھی ہو رہی ہے کہ فَإِنَّ الْحَيَّ لَا تُؤْمَنُ عَلَيْهِ الْفِتْنَةِ، بقول علامہ طیبی فتنے کا استعمال بلا کی طرح اس شدت و رخا میں ہوتا ہے جس میں انسان مبتلا ہو۔ اظہر یہ ہے کہ ان کا استعمال شدت میں ہوتا ہے، اس لیے کہ حضرات صحابہ فتنے سے مامون تھے۔ خود قرآن میں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد موجود ہے، ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، اللہ نے ان کے قلوب کو تقوی کے لیے جو ہے پرکھ لیا تھا، جانچ لیا تھا۔ لہم مغفرہ و اجر عظیم، ان کے لیے اللہ نے مغفرت اور اجر عظیم کا اعلان فرمایا۔ یہ کون ہے؟ اولئک اصحاب محمد صلی اللہ، کہ ان صحابہ کی طرف اشارہ ہے جو وفات پا چکے تھے۔ قد مات، ابھی آپ نے پڑھا، فلیستن بمن قد مات، مفرد کا صیغہ استعمال کیا گیا ہے لفظ من کی رعایت کرتے ہوئے، اور اولائکا اصحاب محمد میں اولائکا کو معنی من کی رعایت کرتے ہوئے جمع لایا گیا۔ اس حدیث میں اس طرف اشارہ ہے کہ حقیقی صحابی وہی ہے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو، ایمان لایا ہو اور ایمان پر اس کی وفات ہوئی ہو۔ جو زندہ ہیں ارتداد کا اندیشہ ہے، اور ارتداد کی وجہ سے ہمارے یہاں صحبت باطل ہو جاتی، چاہے وہ بعد میں ایمان لائے یا نہ لائے۔ ابن مسعود فرماتے کانو افضل هذه الامه، امت سے امت اجابت مراد ہے کہ حضرات خیر امت ہے، اس لیے افضل الامم ہے۔ تیوی فرماتے ہیں معافی ذہن، یعنی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے۔ یا ان حضرات کے طرف اشارہ ہے جو قرن ثانی میں موجود تھے، جس سے ان کی جملہ قرون پر افضلیت لازم آتی ہے۔ حدیث میں ہے خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم، ابر رہا قلوبا دل کے بڑے پاکیزہ ہیں، بڑے مخلص ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے ولیکن البر
من آمن بالله والیوم الآخر اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی. اللہ تعالیٰ نے انہیں شدائد اور تکالیف میں ڈال کر آزمایا، کیونکہ تقوی کی حقیقت ایسے کٹھن مواقع پر ہی کھلتی ہے. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو صابر شاکر اور غایت درجے کا منقاد اور مطیع اور مخلص بنایا تھا. اللہ نے امتحان لیا تو ان کو ان تمام اچھے اوصاف سے متصف پایا. اعمقها قل علما اکثرها غورا من جهة العلم وادقها فهما. ان کے علم میں بے انتہا گہرائی اور گہرائی تھی، بڑے سریع الفہم اور صحیح الفہم تھے، مختلف علوم کے ماہر جیسے تفسیر، حدیث، فقہ، قراءت، فرائض، تصوف. ان کے سینے بڑے وسیع تھے اور دلوں میں ان کے انشرح، ہر ایک شمائل حمیدہ اور فضائل بہیہ کا جامع تھا جو عام مطلب ایک جماعت میں پائی جاتی ہے. صحابہ کے بعد لوگ متفرق ہو گئے، کسی نے تفسیر کو اپنا میدان بنایا، کوئی مفسر بنا تو کوئی محدث بنا، اس لیے کہ اب وہ قابلیتیں اور استعداد دے کاملہ نہیں رہی کہ تمام علوم کا وہ جامع ہو. اقل لہا تکلفاً، عمل کے سلسلے میں بڑے جو ہے سادہ مزاج تھے، زمین پر ننگے پیر چلنا، کھلی زمین پر نماز ادا کر لینا، ایک ہی برتن سے کھانا تلاول کر لینا، دوسروں کے جھوٹے پانی کو پی لینا، اسی طرح علم میں بھی لا یعنی باتیں صحابہ نہیں کرتے تھے. جس بات کا انہیں علم نہ ہوتا بلا تأمل کہہ دیتے کہ لا ادری، یا لا ندری، ہم جانتے نہیں. اگر کوئی فتویٰ لینے کے لیے آتا تو خود فتویٰ نہ دیتے بلکہ اپنے سے عالم کی طرف اشارہ کر، جاؤ فلانے جو ہیں مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، ان سے جو ہے فتویٰ لو. اسی طرح قرآن کی کما حقہ لغون عرب کے مطابق تلاوت کیا کرتے تھے، نغمات سے پرہیز کیا کرتے تھے، اور اسی طریقے سے باطنی احوال کا حال تھا، گانے بجانے، چیخنے چلانے، غیر شرعی اور غیر مہذب کاموں سے پوری طرح اپنے کو بچایا کرتے تھے. جو حلال میسر آتا کھا لیا کرتے، پہن لیا کرتے، اور یہ سب مربی کامل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کاملہ کا نتیجہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا کہ ادبنی ربی احسن تأدیبی، میرے رب نے مجھے ادب سکھایا اور بڑا اچھا سکھایا. اختارہم اللہ لصحبت نبیہ، اللہ تعالیٰ نے ان حضرات کو اپنے نبی محترم کی صحبت کے لیے تمام لوگوں میں سے انتخاب فرمایا، جس کی وجہ سے وہ افضل الناس اور خیار الخلق قرار پائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کمال تأثیر میں اکثیر ثابت ہوئی. ولاقامت دینہ، اور اپنے دین کے قائم کرنے کے لیے، اس لیے کہ حضرات صحابہ کرام ہی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال اور احوال کے اقوال کے ناقل ہیں اور آپ کے احوال کے حامل ہیں. فروغ دین کے لیے انہوں نے اپنی جانوں تک کو قربان کر دیا، ملکوں کو فتح کیا، اور احوال معاش و معاد میں مشغولیت کے باوجود بندگان خدا کے لیے دین اسلام کو انہوں نے جو ہے فروغ دیا، پھیلایا. فَأَعْرِفُوا لَهُمْ فَضْلَهُمْ اَيَا لَا غَيْرِهِمْ، ان کے فضل کو لوگ بتاؤ، ان کو جانو، اگرچہ بعض صحابہ سے افضل تھے. وَاتَّبِعُوهُمْ، ان کی پیروی کرو، ان کا اتباع کرو. عَلَىٰ اَثَرِهِمْ اَيْ حَالَ كَوْنِكُمْ مَاشِينَ عَلَىٰ اَثَرِهِمْ. اثر، امزہ اور سا دونوں کا فتح، اسی طرح اس کو اثرہم بھی پڑھ سکتے ہیں، حمزہ کا کسرہ اور تا سا کا سکون. علم و عمل میں ان کے نقش قدم پر چلو، اس لیے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا ہے، یہ متبعین رسول ہیں.
وتمسكوا بما استطعتم من اخلاقهم، اور جتنا ہو سکے ان کے اخلاق کو، ان کے سیرت کو، ان کے کردار کو اپناؤ. اس سے معلوم ہوا کہ متاخرین کی متابعت کاملہ سے اس حدیث ان الفاظ میں متاخرین کی متابعت کاملہ سے عجز کی طرف اشارہ ہے. قرآن اللہ کے رسول نے فرمایا بما استطعتم، جتنا ہو سکے، اس سے عجز کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. فانہم کانوا علی الہدی المستقیم، اس لیے کہ صحابہ کرام دین قویم کے معاملے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع تھے. وعن جابر رضی اللہ عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخة من التوراة فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة، فسكت فجعل يقرأ ووجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتغير، فقال ابو بکر رضی اللہ عنہ ثقلتك الثواکل ما ترى ما بوجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فنظر عمر رضی اللہ عنہ الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اعوذ بغضب اللہ اعوذ باللہ من غضب اللہ وغضب رسوله، رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفس محمد بیده لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموه وتركتموني لضللتم عن سواء السبیل ولو كان حیا وادرک نبوتی لاتبعنی، رواہ الدارمی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس توریت کا ایک نسخہ لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ یہ توریت کا ایک نسخہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سکوت اختیار فرمایا، خاموشی اختیار فرمائی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ توریت کے نسخے کو پڑھنے لگے اس حال میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ متغیر ہو رہا تھا. یہ حال دیکھ کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر سے فرمایا کہ عمر، گم کرنے والیا تمہیں گم کرے، ماں ترا ماں بوجہ رسول اللہ، دیکھتے نہیں ہو اللہ کے رسول کے غصے کو اور اس کی وجہ سے آپ کے چہرے کے تغیر کو. فنظر عمر الی وجہ رسول اللہ، حضرت عمر نے رسول اللہ کے چہرے پر نظر ڈالی تو فرمانے لگے اعوذ باللہ، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، من غضب اللہ اللہ کے غضب سے، وغضب رسول ہی اس کے رسول کے غضب سے، رضینا باللہ ربا، ہم اللہ سے رب ہونے کے اعتبار سے اور اسلام سے دین ہونے کے اعتبار سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی ہونے کے اعتبار سے راضی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، اگر موسیٰ علیہ السلام تمہارے سامنے ظاہر ہو جاتے، آ جاتے اور تم ان کی اتباع کرتے اور مجھے چھوڑ دیتے تو تم راہ راست سے گمراہ ہو جاتے، اگر وہ زندہ ہوتے اور میرے زمانے نبوت کو پاتے تو میری اتباع کرتے. فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة، حضرت عمر توریت کا نسخہ لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا یہ اے اللہ کے رسول، یہ توریت کا نسخہ ہے، کیا آپ ہمیں اس بات کی اجازت مرحمت فرمائیں گے کہ ہم اس کا مطالعہ کریں اور اس میں درج امتوں کے حالات اور حضرت موسیٰ کی شریعت کو معلوم کریں. فسکت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے غایت حلم اور طبیعت کی نرمی اور رحمت کی بنا پر خاموش رہے، کوئی جواب نہیں دیا. وجعل يقرأ، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی کو رضامندی کی علامت سمجھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نسخے کی تلاوت کرنے لگے، پڑھنے لگے. ووجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتغیر، اور ادھر حضرت عمر کے توریت کے نسخے کو پڑھنے کی وجہ سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور غصے سے متغیر ہو رہا تھا. اس حال کو دیکھ کر ابو بکر سے رہا نہ گیا، انہوں نے جو ہے حضرت عمر کو فوراً کہا کہ ثقلت کا ثواکل، ثقلت بکسر الکاف اے فقدت کا الثواکل
من الامہات والبنات والاخوات، یعنی مائیں بیٹیاں بہنیں تمہیں گم کریں. یہ سکیلت کا اصل میں موت کی دعا ہے، یعنی تم مر جاؤ. مگر عرب حضرات اپنے محاورے میں اس کا استعمال اس کے حقیقی معنی میں نہیں کرتے. ایسے ہی جیسے تربت یمینہ رغیم انفہ، اس قسم کے الفاظ کا استعمال عرب حضرات کرتے ہیں مگر اس کا حقیقی معنی مراد نہیں لیتے. ما ترا، کیا تم نہیں دیکھتے، ما نافیہ ہے اور حمزہ استفہام مقدر ہے. ما بوجہ رسول اللہ، ما بوجہ میں ما جو ہے موصولہ یا موصوفہ ہے، کیا تم اس غصے کو نہیں دیکھ رہے ہو، اللہ کے رسول کے چہرے سے ظاہر ہو رہا ہے. حضرت عمر نے کہا اعوذ باللہ من غضب اللہ وغضب رسوله. یہ اعوذ باللہ من غضب اللہ، یہ غضب اللہ جو ہے یہ غضب رسوله کا کی تمہید ہے، توطیہ ہے. یہ بتلانا مقصود ہے کہ رسول کا غضب اللہ کا غضب، اور اس طرح اشارہ ہے کہ حقیقتاً تو غضب الہی سے تعوذ مقصود ہے. اللہ کے رسول کے غضب سے تعوذ اس لیے ہے کہ وہ اللہ کے غضب کا سبب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خفا ہو جانا یہ اللہ کی خفگی کی جو ہے کا سبب بنتا ہے. رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو خطا صادر ہو گئی اس سے اعتذار مقصود ہے. یہاں پر دیکھیے رضینا جو ہے جمع کا صیغہ لایا گیا، جمع کی ضمیر لائی گئی ہے. اس جمع لانے میں سامعین کی رہنمائی مقصود ہے، یا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ میں مقام رضا میں طلب رضا اور غصے سے اجتناب کے بارے میں حاضرین کے ساتھ ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے. ید سے یہاں پر ہاتھ جارحہ مراد نہیں ہے، عزو مراد نہیں ہے، بلکہ اللہ کی قدرت اور اس کا ارادہ مراد ہے. لو بدا لکم علی سبیل الفرض والتقدیر، اگر موسیٰ ظاہر بھی ہو جاتے ہیں، فتمعتموہ وترکتمونی، اور تم مجھے چھوڑ کر ان کا اتباع کرنے لگتے. اتباع پر اس لیے اختصار نہیں فرمایا، فتبعتموہ کہتے وترکتمونی ذکر کرنے کی ضرورت نہیں تھی، تو اتباع پر اختصار اور اکتفا نہیں فرمایا. کیوں؟ اس لیے کہ اتباع محض میں کوئی خطرہ نہیں. خطرہ اس میں ہے کہ ایسی اتباع کی جائے کہ جس میں میرا ترک لازم آئے. لضللتم عن سواء السبیل، اگر یہ ہوتا کہ میری اتباع چھوڑ کر تم موسیٰ کی اتباع کرتے تو تم گمراہ ہو جاتے، راستے سے بھٹک جاتے. جب میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور موسیٰ بھی ظاہر نہیں ہوئے تو پھر تم کس طرح توریت کا اتباع کرو گے، حالانکہ وہ تو منسوخ ہو چکی ہے. اور تم مجھ سے علم کا حصول تر کر دو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ولو کان موسیٰ حیاً، اگر موسیٰ دنیا میں زندہ ہوتے. دنیا میں اس لیے کہا کہ انبیاء تو عند اللہ زندہ ہے ہی. وَأَذَرَكَ نُبُوَّتِي، اور میرے زمانے نبوت کو پاتے، لَتَّبَعَنِي، تو میرا ضرور اتباع کرتے. اس لیے کہ حضرت موسیٰ کی شریعت میرے زمانے میں منسوخ ہو چکی ہے، اور اس بات کا حضرت موسیٰ اور دیگر انبیاء سے عہد بھی لیا گیا ہے. جیسے اب تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. یہ عہد لیا، ایک قول کے مطابق رسول کا لفظ خاص ہے جس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اس میں صورت میں یہ تنوین تفخیم اور تعظیم کے لیے ہوگی. اس حدیث میں نہی بلیغ ہے کہ کتاب و سنت کو چھوڑ کر حکما اور فلاسفہ کی کتابوں کی طرف توجہ کی جائے. وعنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلامی لا ینسخ کلام اللہ وکلام اللہ ینسخ بعضہ بعضا. حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرا کلام کلام اللہ کو منسوخ نہیں کرتا، اور کلام اللہ میرے کلام کو منسوخ کر دیتا ہے، اور کلام اللہ کا بعض بعض کو منسوخ کرتا ہے. کلامی لا ینسخ کلام اللہ،
میرا کلام یعنی حدیث اللہ کے کلام یعنی قرآن کو منسوخ نہیں کرتا. سب سے پہلے تو یہ جان لیجئے کہ نسخ کا لغوی معنی کیا ہے اور شرعی معنی کیا ہے. نسخ ینسخ کا معنی آتا ہے تبدیل، بدلنا، اور شرعاً حکم شرعی مطلق کی انتہا کو بیان کرنا، حکم شرعی کو دوسرے حکم کے ذریعے سے بدلنا. کتاب اللہ کا نسخ حدیث کے ذریعے امام ثوری، حضرت امام شافعی اور امام احمد، امام احمد کے دو قول ہیں، ایک روایت میں امام شافعی کے ساتھ ہے، کہتے ہیں کہ حدیث کے ذریعے سے کلام اللہ کا نسخ جائز نہیں. امام احمد کی دوسری روایت اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، ان حضرات کا کہنا ہے کہ جائز ہے، اس لیے کہ کلام رسول بھی وحی من اللہ ہے، تو وحی کا نسخ وحی کے ذریعے سے. من جملہ ان کے وصیت کا والدین اور اقربا کے لیے منسوخ ہونا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول لا وصیت لوارثین کے ذریعے سے. اب اگر کوئی اشکال کرے کہ کلام اللہ کا نسخ حدیث پاک کے ذریعے سے، ارے بھائی نبی بہرحال انسان ہے اور انسان کے کلام سے خالق کے کلام کو کیسے جو ہے منسوخ کیا جا سکتا ہے؟ تو اس سلسلے میں یاد رکھیے کہ کلامی سے مراد وہ کلام جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتہاداً اور رائین پیش فرمایا، اپنی ذاتی رائے اور اجتہاد کے طریقے پر جو کلام وارد ہو، وہ کلام مراد نہیں ہے جو وحی کے ذریعے سے آپ کے قلب پر اس کا القاء ہوا، آپ نے اپنی ذاتی رائے سے اور اجتہاد سے جو بات ارشاد فرمائی ہو وہ مراد ہے، اس کے ذریعے سے کلام اللہ کا نسخ نہیں ہو سکتا. جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، میں اپنی ذات سے قرآن کو بدل نہیں سکتا. یا تو پھر ایک توجیہ یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ تلاوت کتاب کا نسخ مراد ہے، الفاظ کا نہیں، یا یہ کہ حدیث منسوخ ہے. نیز اس حدیث کے ذریعے احتجاج حدیث کی صحت یا حسن پر موقوف ہے، اور اس حدیث کی اسناد میں ابن واقد، جبرون بن واقد افریقی ہیں، جو جن پر وضع حدیث کی تہمت ہے. اس حدیث کے بعد والی حدیث جو ابن عمر سے مروی ہے، اس کی سند میں محمد بن حارث نہایت ضعیف شخص ہیں، لہذا دونوں حدیثیں قابل احتجاج نہیں. وَكَلَامُ اللَّهِ يَنْسَخُ كَلَامِ، یہ امام ابو حنیفہ کے مذہب کی مؤید ہے بخلاف امام شافعی کے، جس کی مثال بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کی منسوخیت، پہلے آپ نے بیت المقدس کے ذریعے رخ کر کے نماز ادا کی، پھر آپ کو فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. وَكَلَامُ اللَّهِ يَنْسَخُ بَعْضَهُ بَعْضًا، کلام اللہ کا بعض بعض کو منسوخ کرتا ہے. اس سلسلے میں ایک تفصیل یاد رکھیں کہ نسخ کی مختلف قسمیں ہیں. نمبر ایک، نسخ التلاوت لحکم معن، تلاوت اور حکم دونوں کا نسخ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں جو قرآن نسخ ہوا تلاوتن بھی اور حکمن بھی دونوں. دوسری قسم ہے نسخ الحکم دون التلاوہ، جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لکم دینکم ولی دین، تلاوتن منسوخ نہیں ہے. تیسری قسم ہے نسخ التلاوہ دون الحکم، جیسے آیت رجم الشیخ والشیخوخۃ اذا زنایا فرجموها هما البتة نکالا من اللہ واللہ عزیز حکیم،
تلاوت منسوخ ہے، حکم باقی. چوتھی قسم ہے نسخ السنہ بالسنہ، اس کے جواز پر سبھی متفق ہیں. جیسے کنت نہیتکم عن زیارۃ القبور، قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، الا فزوروها، اس حدیث میں ناسخ و منسوخ کا اجتماع ہے. وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان احادیثنا ينسخ بعضها بعضا کنسخ القرآن. ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہماری بعض احادیث بعض کو اس طرح منسوخ کرتی ہے جس طرح قرآن کے بعض کو بعض منسوخ کرتا ہے. حدیث کا حدیث کے ذریعے نسخ السنہ بالسنہ اسی وقت صحیح، اسی وقت ہو سکتا ہے جبکہ حدیث بھی صحیح ہو اور تاریخ کی معرفت ہو. جیسے قرآن کا نسخ بعض کا بعض کے ذریعے سے، یہ تشبیہ جو ہے محض نسخ میں ہے، نہ کہ انواع نسخ میں. انواع نسخ ابھی آپ کے سامنے میں نے چار جو ہے قسمیں ذکر کی ہیں. وعن ابی ثعلبۃ الخشنی رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها وحرم حرمات فلا تنتهكوها وحد حدودا فلا تعتدوها وسكت عن اشیاء من غیر نسیان فلا تبحثوا عنها روى الاحادیث الثلاثۃ الدارقطنی. حضرت ابو ثعلبہ الخشنی رضی اللہ عنہ سے روایت، انہوں نے فرمایا کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرائض کو فرض فرمایا، لازم فرمایا، لہذا تم انہیں ضائع نہ کرو، اور اللہ تعالیٰ نے چند چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، لہذا تم ان سے تجاوز نہ کرو، اور بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ نے دانستہ سکوت فرمایا، بھول کر نہیں، دانستہ سو، لہذا تم ان کے بارے میں بحث نہ کرو. ان تینوں حدیثوں کو دارقطنی نے روایت کیا ہے. ابو ثعلبہ یہ کنیت ہے اور اسی سے مشہور ہیں، ان کا نام ہے جرثوم بن ناشر الخشنی، یہ اہل بیعت رضوان میں سے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ان کی قوم کی طرف روانہ فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ نے سبھی کو اسلام کی توفیق بخشی، شام میں رہے اور وہیں سن 75 ہجری میں وفات پائے. آپ کی 40 مرویات ہیں. ان اللہ فرض فرائض، فریضتن کی جمع ہے فرائض، اور فریضہ یہ جو ہے مفروضہ کے معنی میں، تا جو ہے فریضتن وصفیت سے اسمیت کی طرف نقل کرنے کے لیے. فرض ان عبادات کو کہا جاتا ہے جن کے کرنے پر ثواب اور نہ کرنے پر عقاب مرتب. سیاہ میں ہے کہ فرض وہ ہے جسے اللہ نے لازم واجب کیا ہو. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک فرض وہ ہے جو دلیل قطعی سے ثابت ہو، اور واجب وہ ہے جو دلیل ظنی سے ثابت ہو. ہمارے یہاں واجب بھی فرض عملی ہے جس کے ترک پر عقاب مرتب ہوتا ہے، مگر فرض کے عقاب سے کم. مقام کے مناسب عام معنی مراد لیا جانا چاہیے، جیسے ایمان ہے، اسلام ہے، نماز ہے، زکوٰۃ ہے، ایسے تمام فرائض عملیہ اور فرائض علمیہ، چاہے وہ فرض کفایہ ہوں یا فرض عین ہوں، اللہ نے اپنی کتاب واجب فرمایا ہو یا اپنے رسول کے واسطے سے واجب فرمایا ہو. فلا تضیعوها، انہیں بالکلیہ ترک نہ کرو، یا ان کے شرائط و ارکان کو ترک نہ کرو. اسی طریقے سے سمعہ، ریا، عجب، غرور کے ذریعے سے انہیں ضائع نہ کرو. تضیع جو ہے کئی طریقے، بالکل نہ کیا جائے یہ بھی تضیع ہے، یا ادا کیا جائے مگر ان کے شرائط و ارکان کو ادا نہ کیا جائے یہ بھی تضیع ہے، یا ادا کیا جائے شرائط ارکان کو بھی ادا کرے لیکن سما پایا جا رہا ہے، ریا ہے، دکھلاوا ہے، عجب ہے، غرور ہے، یہ بھی ضائع کرنا ہے. بعض محققین کا کہنا ہے کہ بعض عارفین کے نزدیک یہ معرفت الہیہ ہے جو کہ پیدائش کا مقصود ہے. تعالیٰ نے خود فرمایا نا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون،
اور معرفت جناب بلا مجاہدے کے حاصل نہیں ہوتی. مجاہد کہتے ہیں, مجاہدہ کہتے ہیں, مجاہدہ کسے کہتے ہیں؟ مجاہدہ کہتے ہیں نفس کے تزکیے کو, اور نفس کو رذائل سے پاک کر کر فضائل کے انوارات سے آراستہ کرنے کو. توبہ ہے, تقویٰ ہے, زہد ہے, استقامت ہے, تمام اخلاق حمیدہ اوصاف جو ہے جمیلہ سب کو اختیار کیا جائے. وحرم حرمات, اللہ نے چند چیزوں کو حرام قرار دیا, معاصی. نووی نے 40 میں لکھا ہے کہ حرمات سے مراد میتا مردار ہے, خون وغیرہ. ولا تنتهکو, ان کے قریب بھی نہ جاؤ, چھ جائے کہ ان کو تم انجام دو. اللہ کا ارشاد ہے نا, ولا تقرب الزنا, ارے زنا کرنا تو دور کی بات, اس کے قریب بھی نہ جاؤ, یعنی دوائی زنا بھی اختیار نہ کرو, معاصی سے اجتناب اور دوائی معاصی سے بھی اجتناب. وحد حدودا, اللہ نے معاصی میں حدود کو متعین فرمایا, جیسے قتل ہے اس کے وغیرہ وغیرہ. فلا تعتدوها, لہذا تم حدود سے تجاوز نہ کرو, نہ کمی کرو نہ زیادہ کرو. نہایہ میں لکھا ہے کہ حدود یہ محارم خداوندی ہیں اور ان کی عقوبات. حد کی اصلی معنی منع کے اور دو چیزوں کے درمیان فصل کر. حدود شرعیہ بھی حلال و حرام کے درمیان فصل ہیں. بعض وہ ہیں جو قریب جانے سے بھی منع کیا گیا, جیسے تلک حدود اللہ فلا تقربوها, جیسے فواحش محرمہ. بعض وہ جیسے بھی آپ نے سنا قرآن کی آیت میں نے پیش کی, ولا تقربوا الزنا, جنا کے قریب بھی نہ جاؤ, فاحش کام ہے. بعض وہ ہیں کہ جن سے تعدی نہیں کی جا سکتی, جیسے مواری سے معینہ آپ نہیں کر سکتے, جس کے لیے جو حصہ متعین کر دیا ہے قرآن نے اس سے آپ کمی بیشی نہیں کر سکتے. تزویج اربعہ, چار سے شادی کرنا یہ متعین ہے, چار سے جو ہے اب زیادہ نہیں کر سکتے. تلک حدود اللہ فلا تعتدوها وسکت عن اشیاء, بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے حکم بیان کرنے سے اللہ تعالیٰ نے دانستہ سکوت فرمایا کہ ان کے وجوب کا, حلال کا, حلت کا, حرمت کا کوئی ذکر نہیں کیا. لیکن یہ بیان, یہ سکوت کسی نسیان کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ رحمت اور احسان کی وجہ سے. فلا تبعثوا عنها, ایسی چیزوں کی تفتیش میں نہ پڑو جس سے معلوم ہوا کہ اشیاء میں اصل جو ہے اباحت ہے. الحمدللہ باب الاعتصام بالکتاب والسنہ اپنے اختتام کو پہنچ گیا. اب ہم کتاب العلم کو شروع کرنے جا رہے ہیں. علم, کتاب العلم کو باب الاعتصام کے بعد تعمیم بعدت تخصیص کے طور پر بیان کرنا کیا جا رہا ہے. علم جو ہے یہ کتاب و سنت سے عام ہے. علم مومن کے قلب میں ایک نور ہے جو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال, افعال اور احوال سے حاصل ہوتا ہے. ایمان لانا سب سے پہلے کتاب الایمان, اس لیے کہ ایمان لانا ہر مکلف پر ضروری ہے. ہر شے کا منبع ایمان ہے. اس کے بعد کتاب العلم, اس لیے کہ علم عمل کی صحت کا جو ہے وہ مدار ہے. علم کے بغیر عمل صحیح نہیں ہو سکتا, اس لیے پہلے ایمان, اس کے بعد علم, اور علم کے بعد جو ہے عمل, طہارت, نماز وغیرہ ساری چیزیں. انسانی علم کی دو قسمیں, ایک ہے تعلیم انسانی اور دوسرے ہے تعلیم ربانی. اگر علم کسی انسان کے واسطے سے حاصل ہو تو اسے علم قصبی کہا جاتا ہے, اور اگر بغیر واسطہ انسان کے حاصل ہو تو اس کی دو صورتیں ہیں. ایک وحی کے ذریعے سے حاصل ہو,
تو اسے علم نبوت کہتے ہیں، اور دوسرے کے الہام کے ذریعے سے حاصل ہو اسے علم لدنی کہتے ہیں، جو نبی اور ولی دونوں کو عام ہے۔ پھر علم دین، جو کتاب العلم سے مراد ہے، اس کی دو قسمیں ہیں۔ ایک تو ہے مبادیات کا علم، کہ جن سے علم دین کی جن پر علم دین کی معرفت موقوف ہوتی ہے، جیسے نحو ہے، صرف ہے، لغت ہے، بلاغت وغیرہ وغیرہ۔ اور دوسرا ہے مقاصد کا علم، جس کا تعلق احکام اور عقائد سے ہوتا ہے، جس کو علم شرعی کہا جا سکتا ہے۔ الفصل الاول عن عبد الله بن عمر عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلغوا عنی ولو آیۃ وحدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج ومن كذب علی متعمدا فليتبوأ مقعده من النار رواه البخاری۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری طرف سے پہنچاؤ اگرچہ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو، اور بنی اسرائیل سے جو قصے سنو لوگوں کے سامنے اسے انہیں بیان کرو، یہ کوئی حرج کی بات نہیں، کوئی گناہ کی بات، اور جو شخص قصدن میری طرف جھوٹ بات کو منسوخ کرے گا اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ دوزخ میں بنا لے۔ اس حدیث میں دو باتیں اللہ کے رسول نے بیان فرمائی ہیں۔ پہلی بات تو ہے بلغوا عنی ولو آیت، یعنی لوگوں تک میری بات کو نقل کرو، جہاں تک ممکن ہو سکے انہیں فائدہ پہنچاؤ، اور جو بھی بات تم مجھ سے سنو یا مجھ سے حاصل کرو، چاہے قول ہو یا فعل ہو یا تقریر ہو، بالواسطہ ہو بلا واسطہ ہو، جہاں تک ہو سکے اس کی تبلیغ کرو۔ ولو آیتن، ابھی پہنچائی جانے والی بات گرچہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ زین العرب فرماتے ہیں آیتن اس لیے فرمایا کہ ایک آیت فائدے کے اعتبار سے باب تبلیغ ہی میں بہت ہی کم سمجھی جاتی ہے، تبلیغ کے باب میں ایک آیت فائدے رسانی کے اعتبار سے بہت کم ہے۔ تو آپ نے فرمانے کا مقصد یہ ہے کہ قلیل ہو کہ کثیر ہو، جب قلیل کی تبلیغ لازم ہے تو کثیر کی بدرجہ اولا۔ نیز اللہ کے رسول نے ولو آیتن فرمایا، ولو حدیثن نہیں کہا۔ وجہ یہ ہے کہ حدیث کی تبلیغ تو بدرجہ اولا معلوم ہو رہی ہے، اس لیے کہ قرآن کے بارے میں تو تعالیٰ کا ارشاد ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو ضیاء اور تحریف سے حفاظت کا ذمہ لے لیا اللہ تعالیٰ نے، جبکہ حدیث کو ضیاء اور تحریف سے بچانا تو بدرجہ اولا ضروری ہے۔ نیز تواتر کی بنا پر قرآن کے ناقلین قرنن بعد قرنن بکثرت موجود ہیں، حفاظ حدیث حفاظ قرآن کے مقابلے میں بہت کم ہیں، اس لیے یہاں حدیثاً نہیں کہا ولو آیتاً کہا۔ علامہ مظہر فرماتے ہیں کہ آیتاً سے کلام مفید مراد ہے، چاہے وہ مختصری کیوں نہ ہو، الفاظ کے اعتبار سے بہت چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، جیسے حدیث میں من صمت نجا، جو خاموش رہا اس نے نجات پائی۔ الدین والنصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ میری احادیث کی تبلیغ کرو چاہے وہ الفاظ کے اعتبار سے مختصر اور چھوٹی ہی کیوں نہ ہو۔ یا یہ کہ آیت سے مراد وہ کلام جو بذریعہ وہی آپ کو دیا گیا ہو، چاہے وہ وحی مطلوع ہو یا غیر مطلوع، جلی ہو یا خفی ہو، سبھی داخل ہے اس میں، تو حدیث بھی داخل ہے، قرآن بھی داخل ہے۔ یا یہ کہ آپ کے سینے مبارک سے صادر ہونے والی بات جو آپ کی رسالت و نبوت پر دلیل ہے، آیت کے معنی دلیل نشانی، اس طرح کے علوم کا ایک امی محض سے ظاہر ہونا اور اس کا صادر ہونا یہ بہت بڑا معجزہ ہے۔ ایک امی شخص جس نے جو پڑھنا لکھنا نہ جانتا ہو، اس سے اس طرح کے علوم کا ظاہر ہونا صادر ہونا یہ معجزہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ربوت اور رسالت کا۔ تیوی فرماتے ہیں کہ من جملہ فوائد حدیث کے ایک فائدہ یہ ہے، تحریض علی نشر العلم، علم کے نشر پر ابھارا جا رہا ہے۔ دوسرے حدیث کے بعض حصے کا نقل کا جواز، کہ پوری حدیث نقل کرنے کے بجائے اگر کوئی طرف حدیث کو بعض حدیث کو بھی نقل کرے تو جائز ہے۔
بس مفید ہونا کافی ہے، چاہے وہ پوری ہو یا باز ہو. دوسری بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے، وہ حدیث و ان بنی اسرائیل ولا حرج. حرج کا معنی تنگی، گناہ. مطلب یہ ہے کہ بنو اسرائیل سے سنی ہوئی مفید باتوں کو نقل کرنے میں کوئی مضائقہ نہیں. بودے زمان کی وجہ سے چاہے تو صحت اور سند کا علم نہ ہو سکے، لیکن شرط یہ ہے کہ کسی بھی زاویے سے جھوٹ نہ ہو. یہاں ایک اشکال لازم آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے تو اسرائیلیات کو بیان کرنے کی ممانعت فرمائی ہے، اور اس حدیث سے رخصت معلوم ہو رہی ہے، بظاہر دونوں حدیثوں میں تعارض ہے. تو سید جمال الدین رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں حدیثوں کے درمیان میں تطبیق اور توفیق یوں دی ہے کہ بیان کرنے سے مراد ان کے واقعات اور قصص کو عبرت اور نصیحت کی غرض سے بیان کرنا مراد ہے. جیسے بنی اسرائیل کے گوشالہ پرستی سے توبہ کرنے کا جو واقعہ ہے، اسی طریقے سے اور بھی دیگر واقعات جو قرآن میں مزید میں مذکور ہیں اور ان کے علاوہ بھی جن سے عبرت اور نصیحت حاصل ہو سکتی ہو، بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں. اور ممانعت جو ہے اس کا تعلق ان کی کتابوں میں جو موجود احکام ہیں ان کو نقل کرنا، یہ ممنوع ہے. اس لیے کہ شریعت محمدیہ کے ذریعے سے ماقبل کی تمام شرائع جو ہے منسوخ ہو چکی ہیں، تو اب ناسخ کے ہوتے ہوئے منسوخ کے احکام کو نقل کرنا ممنوع ہے. ومن كذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. علامہ کرمانی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ بات کو منسوخ کرنا، چاہے وہ کیسی ہی کیوں نہ ہو، انتہائی جو ہے سخت وعید کا ایسا شخص مستحق ہوگا. اس حدیث سے ان لوگوں کا خیال جنہوں نے عبادت پر تحریض علی العبادہ کے خاطر وضع حدیث کو جائز سمجھا تھا، ان کا یہ خیال جو ہے اس سے رد ہو رہا ہے. جیسے کہ بعض جاہل صوفیوں نے صورتوں کے فضائل اور عبادات کے سلسلے میں اس جرم کا ارتکاب کیا ہے. کذبہ فعل کو علا کے ذریعے متعدی کرنا اس لیے ہے کہ یہ افتراء کے معنی کو متضمن ہے. متعمدن حالیت کی وجہ سے منسوب ہے، اگر عمدن نہ ہو بلکہ سہون یا خطان ہو تو ایسی صورت میں دخول جہنم کی وعید نہ ہوگی. فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، یہ تبوأ فَلْيَتَبَوَّأْ صیغہ امر ہے لیکن خبر کے معنی میں، یعنی جو ایسا کرے گا اللہ اس کا ٹھکانہ جہنم کو بنائے گا. اب سوال یہ ہوگا کہ آپ کہیں گے کہ جب سیتا خبر کے معنی میں ہے تو اس کو صیغہ امر سے تعبیر کرنے میں کیا جو ہے نقطہ ہے؟ تو یاد رکھیے، صیغہ امر سے تعبیر کرنے میں تحکم اور تحدید مقصود ہے. یہ تعبیر بنسبت کان مقعدہ فی النار کے بنسبت جو ہے زیادہ سخت ہے، اس میں شدت ہے، تغلیظ ہے. عن سمرة بن جندب والمغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حدث عني بحديث يرى دونوں طرح سے پڑھ سکتے، انه كذب یا كذب فهو احد الكاذبين یا احد الكاذبين. حضرت سمرة بن جندب اور مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، جو شخص میرے طرف منسوب کر کے کوئی بات بیان کرے جس کے بارے میں اس کا خیال یہ ہے کہ وہ جھوٹ ہے، وہ جانتا ہے کہ جھوٹ ہے، تو وہ جھوٹوں میں سے ایک جھوٹا شمار ہوگا. سمرہ بن جندب الفزاری، آپ کا شمار حفاظ مکثرین میں ہوتا ہے. سن 59 ہجری میں مقام بصرہ میں ان کی وفات ہوئی. دوسرے صحابی مغیرہ بن شعبہ ثقفی، غزوہ خندق کے سال اسلام لائے، پھر ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، کوفہ میں رہے سہے، اور سن 50 ہجری بعمر 70 برس کوفہ ہی میں ان کی وفات ہوئی. حضرت امیر معاویہ نے ان کو کوفہ میں اپنے زمانے میں گورنر مقرر کیا تھا. من حدث عنی بحدیث،
جو مجھ سے کسی حدیث بات کو بیان کرے چاہے وہ ایک ہی کیوں نہ ہو. یرا انہ کذب, یرا میں یا کو ذمہ بھی پڑھا جا سکتا ہے, یورا اراد سے, ارا یوری اراتن, یا دونوں کے معنی میں. اس طرح یرا فتح, را کو فتح بھی پڑھا جا سکتا ہے, یا علموں کے معنی میں. انہ ان الحدیث, ضمیر کا مرجع حدیث ہے. کذبن کاف کا کسرہ, کذبن دونوں طریقے سے اس کو پڑھ سکتے ہیں. فہو احد الکاذبین, کثرت نقل کی وجہ سے جمع سے تعبیر کیا. حضرت اشرف فرماتے ہیں کہ ایسے شخص کو جھوٹا اس لیے کہا گیا کہ یہ مفتری کے مدد کرنے والا ہے, اور اس کی اشاعت کی وجہ سے اس کے جھوٹ میں یہ بھی شریک ہے. یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی نے ظالم کے ظلم پر اس کی مدد کی ہو. امام الحدیث شیخ محی الدین نووی فرماتے ہیں کہ یورا کو یا کے ذمہ کے ساتھ ہی ضبط کیا ہے ہم نے, اور کاذبین کو زال کے کسرہ کے ساتھ بصیغہ جمع. ابو نعیم اصفہانی نے مستخرج میں حدیث سمورہ کو تثنیہ کاذبین روایت کیا ہے, اور مغیرہ کی روایت سے کاذبین اور کاذبین شک کے ساتھ, دونوں یعنی دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. وعن معاویہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وانما انا قاسم والله يعطي, متفق عليه. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے روایت, انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ بوجھ عطا فرماتا ہے. میں علم کو تقسیم کرنے والا ہوں, عطا کرنے والا تو خدا ہی ہے, متفق علیہ. حضرت معاویہ بن ابی سفیان القرشی الاموی, والدہ کا نام ہند بنت عتبہ, یہ اور ان کے والد دونوں فتح مکہ کے موقع پر مشرب اسلام ہوئے, اور سن 41 ہجری میں حضرت حسن نے خلافت کی ذمہ داری ایک مصالحت کے ذریعے ان کے سپرد فرمائی. 20 سال تک یہ امیر المؤمنین رہے, پھر 78 سال کی عمر میں بمقام دمشق ان کا انتقال ہوا. من یرید اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین, خیرن پر جو تنوین ہے وہ تنوین تفخیم ہے, ای خیرن کثیرا, یفقہ ای یجعلہ عالما فی الدین, احکام شریعت, احکام طریقت اور حقیقت, شریعت طریقت طریقت حقیقت تمام میں. اصطلاحی فقہ مراد نہیں ہے جو احکام شریعہ عملیہ کے ساتھ خاص. فقیہ دنیا کا تارک اور آخرت کا راغب ہوتا ہے, امور دینیہ میں بصیرت, اور ہمیشہ اپنے رب کی عبادت کرتا رہتا ہے. ایسے شخص کو فقی کہا جاتا ہے. صرف مسائل شریعہ کے جاننے والا ہی یہ آج کی اصطلاح ہے. انما انا قاسم, یعنی میں علم کا قاسم ہوں, تقسیم کرنے والا ہوں, تبلیغ کرنے والا ہوں, پہنچانے والا ہوں, تبلیغ کرنا میرے ذمہ داری ہے. واللہ یعطی, لیکن علم میں فہم, معنی میں غور و فکر, اور اس کے مقتضا پر عمل کی توفیق اللہ ہی دیتے ہیں. ابن حجر فرماتے ہیں اسی وجہ سے حضرات صحابہ کے افہام میں تفاوت رہا, جبکہ رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ تو سب کے ساتھ برابر تھی, لیکن ان کے افہام میں تفاوت تھا. علم کا مبدا حقیقی اللہ ہے, میرا کام تو بس دینی احکام کو لوگوں تک پہنچانا ہے. وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية في الإسلام إذا فقهوا يفقهوا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, انسان کان کی طرح ہے, جس طرح سونے اور چاندی کی کان ہوا کرتی ہے. جو لوگ ایام جاہلیت میں بہتر تھے وہ زمانہ اسلام میں بھی بہتر ہیں اگر وہ سمجھیں. یاد رکھیے اس حدیث میں انسان کو معدن یعنی کان سے تشبیہ دی گئی. کان, یہ ہمارا کان مراد نہیں ہے, وہ نہ سمجھے آپ, کان جس کو
یہاں کی زبان میں کھدان بولتے ہیں. یہ تشبیہ جو دی گئی ہے یہ اخلاق عالیہ، عادات، صفات اور کمالات کی استعداد اور صلاحیت کے تفاوت میں دی گئی ہے. ہر ایک کی جو ہے صلاحیت اور استعداد الگ الگ ہوا کرتی ہے. جیسے کسی کان میں سونا چاندی نکلتا ہے تو کسی کان میں لوہا نکلتا ہے، تو کسی کان میں تانبا، تو کسی کان میں جو ہے چونا، کسی کان میں سرما، کسی کان میں پتھر، کسی کان میں یاقوت. تو مختلف کانیں ہوتی ہیں اور مختلف کانوں مختلف دھاتیں ہوتی ہے. تمام کانیں ایک طرح کی نہیں ہوتی. ایسے انسان بھی ہر ایک کے اندر جو ہے ہر ایک کی استعداد، ہر ایک کی صلاحیت، ہر ایک کے اخلاق، عادات، کمالات میں تفاوت ہوتا ہے. بعض اپنے اخلاق و عادات کے بنا پر باشوکت باعظمت ہوتے ہیں اور بعض ان سے کم درجے کے ہوتے ہیں. بہت سے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو ان سے بات میں انتہائی بے وقعت ہوتے ہیں. حدیث کے آخری جملے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لانے سے پہلے حالت کفر میں اچھے خصائل اور عادات کے مالک تھے، مثلا کفر کی حالت میں بھی تھے لیکن سخاوت کرتے تھے، شجاعت تھی، اخلاق تھے، دیانتداری تھی، مروت تھی، انسانیت تھی، اچھے صفات سے متصف تھے، وہ اسلام لانے کے بعد بھی ان صفات کی بنا پر بہترین قرار دیے گئے. ایسے جیسے سونا چاندی جب تک وہ کان میں پڑے رہتے ہیں، مٹی میں جو ہے پڑے رہنے کی وجہ سے اپنی اصلی حالت میں نہیں ہوتے، مٹی آلود ہوتے ہیں. لیکن جب اس سونے چاندی کو کان سے نکال لیا جاتا ہے اور بھٹی میں ڈال کر اس کو تپا لیا جاتا ہے تو وہ اپنی اصلی صورت میں جو ہے آ جاتے ہیں، بلکہ ان کی آب تاب میں اضافہ ہو جاتا ہے. اسی طرح جب کوئی شخص کفر کی ظلمت پہ چھپا رہتا ہے تو وہ خواہ کتنا ہی با اخلاق ہو، کتنا ہی بلند کردار ہو، کتنا ہی جو ہے اچھے صفات کا مالک ہو، سخاوت اس کے اندر ہو، شجاعت ہو، ساری برتری اس کو حاصل، لیکن اس کو جو ہے جب وہ کفر کے تمام جو ہے ظلمتوں سے نکل کر ایمان اور اسلام کی روشنی میں آ جاتا ہے تو پھر اپنے آپ کو ریاضت، مجاہدہ، مشقت کی بھٹیوں کے حوالے کرتا ہے. پھر اس کے بعد وہ اپنی اصل حالت میں آ جاتا ہے، بلکہ علم و معرفت کی روشنی سے اس کا قلب اور دماغ منور ہو جاتا ہے اور وہ عزت و عظمت کی انتہائی بلندیوں پر پہنچ جاتا ہے. وعن ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا حسد الا فی اثنتین رجل آتاه اللہ مالا فسلطه علی ہلکته فی الحق ورجل آتاه اللہ الحکمۃ فہو یقضی بها ویعلمها. ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو شخصوں کے بارے میں حسد کرنا ٹھیک ہے. ایک تو وہ شخص جسے خداوند اللہ نے مال دیا ہو پھر اسے راہ حق میں خرچ کرنے کی توفیق عنایت فرمائی ہو، اور دوسرا وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہو چنانچہ وہ اس علم کے مطابق حکم کرتا ہو اور دوسروں کو سکھاتا بھی ہو. حسد سے مراد اس حدیث میں غبطہ ہے. اب دیکھیے دو لفظ ہیں، ایک ہے حسد اور دوسرے ہے غبطہ. اب دونوں کی تعریف آپ سمجھیں گے تو کھلا فرق سمجھ میں آ جائے گا. حسد کہتے ہیں کسی کی نعمت کو دیکھ کر دل میں یہ آرزو کرنا کہ وہ نعمت اس کے پاس سے چھن کر میرے پاس آ جائے اور اس کے پاس نہ رہے، اس کے پاس سے ختم ہو جائے. ظاہر ہے کہ یہ بہت بری خصلت ہے، انتہائی ذلت نفس کی بات ہے. اسلام جو ہے وہ تو پاکیزگی کا بڑا علمدار ہے، ایسی غیر اخلاقی اور ذلیل اور خصیص خصلت کو پسند نہیں کرتا، اس سے بچنے کا، احتراز کرنے کا حکم دیتا ہے. حسد کے مقابلے میں دوسرا لفظ ہے غبطہ. غبطہ کہتے ہیں کسی کے پاس آپ کوئی نعمت دیکھیں اور دل میں آرزو کرے، تمنا کرے کہ جس طرح کی نعمت اللہ نے اس کو دی ہے اللہ ویسی نعمت مجھے بھی دے دے، مجھے بھی اس سے سرفراز کر دے، اس کی نعمت اس کے پاس رہے مجھے بھی ویسی دے دے. یہ شریعت میں جائز ہے، مگر یہ بھی اچھی باتوں میں، مثلا نیک اخلاق، عادات، بہترین خصائل میں، اچھی چیزوں میں.
فلانی کو جو ہے وہ زانیہ اس کے پاس رہتی مجھے بھی مل جائے، ایسے یہ تو جائز نہیں ہوتا۔ فلانے کو جو ہے وہ غلط قسم کے کوئی بھی خیال اس طرح سے آرزو کرنا، اس کو غبطہ نہیں کہتے، یہ جائز نہیں ہے، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو دو چیزوں میں جائز ہے یعنی غبطہ کرنا، ایک ایسا شخص دو لوگوں میں، ایک تو وہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہو اور پھر جو ہے اللہ نے اس کو اس کے محل میں خرچ کرنے کی جائز راستوں میں خرچ کرنے کی توفیق بھی دی ہو، اور دوسرے وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے حکمت سے علم سے نوازا ہو، وہ اپنے علم کے مطابق فیصلے کرتا ہو اور اس کو دوسروں کو سکھاتا بھی ہو۔ تو بہرحال اللہ ہم سب کو جو ہے حسد سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له رواه مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کے ثواب کا سلسلہ اس سے منقطع ہو جاتا ہے، مگر تین چیزوں کے ثواب کا سلسلہ باقی رہتا ہے، صدقہ جاریہ، وہ علم جس سے نفع حاصل کیا جائے، صالح اولاد جو مرنے کے بعد اس کے لیے دعا کرے، ایسے اعمال جن کا تعلق دنیاوی زندگی سے ہوتا ہے ان کے اثرات مرنے کے بعد دنیا ہی میں ختم ہو جاتے ہیں، مثلا نماز ہے، روزہ ہے، وغیرہ وغیرہ، ایسے اعمال ہیں جو انسان کی زندگی میں ادا ہوتے تھے، گو کہ ان کا ثواب باقی رہتا تھا کہ وہ ذخیرہ آخرت ہو جاتے ہیں اور مرنے کے بعد اس پر جزا ملتی ہے، مگر ان کا سلسلہ مرنے کے بعد آئندہ جاری نہیں رہتا، کیونکہ زندگی میں جب تک یہ اعمال ہوتے تھے اس کا ثواب ملتا رہتا تھا، جب زندگی ختم ہو گئی تو یہ اعمال بھی ختم ہو گئے، جب اعمال ختم ہو گئے تو جزا سزا کا ترتب بھی ختم ہو گیا۔ مگر یاد رکھیے کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جن کے ثواب کا سلسلہ نہ صرف یہ کہ زندگی میں ملتا ہے، مرنے کے بعد بھی باقی اور جاری رہتا ہے۔ ایسے ہی اعمال کے بارے میں اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین اعمال ایسے ہیں کہ زندگی ختم ہو جانے کے بعد بھی ان کا سلسلہ ثواب جاری رہتا ہے اور برابر مرنے والا مردہ اس سے منتفع ہوتا رہتا ہے۔ نمبر ایک، صدقہ جاریہ، مثلا آپ نے راہ خدا میں کوئی چیز وقف کر دی، زمین وقف کر دی، کنواں بنا دیا، کنواں کھدوا دیا، کوئی جو ہے بورویل لگا دی، مخلوق خدا کی نفع رسانی کے لیے کوئی بھی رفاع عام کا آپ نے کوئی کام کر دیا، تو جب تک یہ چیزیں قائم رہیں گی، مسجد بنا دی، اس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں گے، اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ دوسری چیز، علم نافع، یعنی کسی عالم نے وفات پائی لیکن اپنی زندگی میں اس نے جو ہے تلامذہ تیار کیے، کتابیں لکھی، مفید کتابیں ہیں، اس کی کتابوں سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کے شاگردوں سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اگرچہ اس عالم کی زندگی ختم ہو گئی مگر یہ سرمایہ سعادت اس کے جو ہے باقی ہے اور اس کو ثواب ملتا رہے گا جب تک کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا، پھر جو ہے شاگردوں کے شاگرد۔ تیسری چیز، اولاد صالح، ظاہر ہے کسی انسان کے لیے سب سے بڑی سعادت یہی ہے کہ اس کی اولاد صالح ہو، صالح اولاد، یہ صرف یہی نہیں کہ وہ ماں باپ کے لیے دنیا میں سکون کا باعث بنتی ہے بلکہ مرنے کے بعد بھی ان کے لیے وسیلہ نجات اور ذریعہ فلاح بنتی ہے، ایسے لائق اور نیک اولاد اپنی قبروں پر، اپنے والدین کی قبروں پر جا کر وہاں جو ہے دعائے مغفرت کرتے ہیں، قرآن پڑھ کر ایثار ثواب کرتے ہیں، خیرات صدقات کرتے ہیں، بہرحال نیک اولاد چاہے وہ دعا کرے نہ کرے، صرف ان کا نیک ہونا بھی مرنے والے کے لیے جو ہے اجر و ثواب کا باعث ہے۔ خصوصاً یدعو لہ، یہاں ذکر کیا ہے، یہ دعا پر ابھارا جا رہا ہے کہ اولاد کو چاہیے کہ اپنے جو ہے باپ کے حق میں مغفرت کی اور جو ہے آخرت کی سعادت کی جو ہے دعا کرتے رہیں۔